چار مینار سے نمائندہ کے کا موقع دیا گیا اور اللہ کے فضل و کرم سے میں حلقہ چار مینار سے کے امیدوار کے حصے سے منتخب ہوا. میں تمام محبان مجلس کا اور میرے دیگر جو بھی ساتھی میرے ساتھ اس الیکشن میں کام کیے میں تمام ان لوگوں کا شکر گزار ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سارے لوگوں کی محنتوں کی وجہ سے اور جماعت کی وجہ سے مجھے اللہ تعالیٰ نے کامیابی دی. اس کے بعد یہ بہت بڑا فضل ہے کہ مجھے عبوری اسپیکر کا یہ عہدہ دیا گیا. یہ بڑا فضل ہے انشاءاللہ تعالیٰ, چونکہ یہ عہدہ بڑی سالار محترم کے بعد مجلس اتحاد المسلمین میں مجھے دیا گیا. میں صدر محترم کا مشکور ہوں کہ انہوں نے حکومت سے نمائندگی کر کے مجھے عبوری اسپیکر کا عہدہ دلوایا. میں تمام لوگوں کا, تمام محبان مجلس کا اور تمام میرے ساتھیوں کا شکر گزار ہوں. میں پھر ایک بار مجلس اتحاد المسلمین کے ایک ورکر کی حیثیت سے میں پچھلے 25 برس سے جس طریقے سے یعقوت پورے میں کام کیا, میں انشاءاللہ تعالی حلقہ چار مینار میں بھی کسی قسم کا قصر باقی نہیں رکھوں گا, چونکہ اللہ تعالی نے مجھے چھٹی مرتبہ حلقہ چار مینار کے عوام کی خدمت کا موقع دیا. میں تمام لوگوں کو کا بے حد مشکور ہوں جنہوں نے مجھے ووٹ دے کر بھاری اکثریت سے منتخب کیا. شکریہ.